टीम हाजिर हो। नाज़रीन, ज़िला नाज़िम हैदराबाद कमर नवीद जमील हमारे साथ हैं। नाज़िम साहब, इससे पहले हमने बात की कि साफ़ पानी की फराहमी और निकासी आपके मसाइल आप किस हद तक हल कर पाए। आपका कहना है कि वहाँ पर बेहतरीन निज़ाम दिया गया। अब बात करेंगे सड़कों की। फ्लाईओवर्स बहुत तामीर किए गए हैं हैदराबाद में, किस हद तक वो ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को बेहतर कर सके, ट्रैफिक के लोड को उन्होंने उठाया और क्या बेहतरी हुई, इस पर आपसे बात करूंगी और हम सूरत हाल जानेंगे क्योंकि फ़ंड्स आपको मिले, आपने उनका इस्तेमाल कैसे किया। लेकिन उससे पहले हैदराबाद शहर की आजकल क्या सूरत हाल है, वहाँ क्या मनाजिर हैं, देखते हैं ये रिपोर्ट। हैदराबाद सिंध का दूसरा बड़ा शहर है जिसकी आबादी तकरीबन 20 लाख तक पहुंच चुकी है। साल 2005 में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने पहले मास्टर प्लान के तहत 15 अरब 13 करोड़ 7 लाख रुपए मालियत से तरक्याती मंसूबों का आगाज़ किया, जिनमें 4 अरब 31 करोड़ रुपए से शहर में 14 फ्लाईओवर्स, अंडरपास और पुलों की तामीर, 1 अरब 55 करोड़ रुपए से सड़कों की तामीर के मंसूबे, 99 करोड़ रुपए से वाटर सप्लाई लाइनों की तनसीब, पंपिंग स्टेशनों की तामीर और मरम्मत, 1 अरब 31 करोड़ रुपए से फिल्टर प्लांट्स और ज़ख़ीरा आब की तामीर, 3 अरब 30 करोड़ रुपए से सेवरेज लाइनों की तनसीब और सेवरेज ट्रीटमेंट प्लांट की तामीर और 1 अरब 16 करोड़ तालीम के लिए मुख्तस किए गए। शहरियों का कहना है कि हैदराबाद में शायद 50 साल में इतने काम ना हुए हों जितने ज़िला हुकूमत ने कराए हैं। ताहम काम के आगाज़ में ज़िला हुकूमत की जानिब से मनसूबाबंदी का फौकदान दिखाई दिया। शहर के बेशतर अहम तरीन इलाकों की सड़कें एक साथ खोद दी गईं, जिसके बाइस शहरियों को कई रोज़ तक तवील अजाब से गुजरना पड़ा। सड़कों की तामीर के लिए 1 अरब 55 करोड़ रुपए खर्च किए गए। ताहम लतीफ़ाबाद में बाज़ मकामात पर पहली बारिश के बाद ही सड़कें बैठ गईं। शहर में पानी और गटर की लाइनें एक साथ मौजूद थीं, जिसकी वजह से शहर से बाहर फिल्टर किया जाने वाला पानी इन ही लाइनों से गुजरकर गंदा हो जाता था, जबकि बारिश का पानी कई फुट शहर में खड़ा रहता था। ताहम ड्रेनेज की लाइन डालने के बाद सूरत हाल बेहतर हुई है। इसके बावजूद फकीर का पेड़, पिंजरा पोल और इस्लामाबाद में बारिश का पानी जमा होने की शिकायत सामने आई। तारीखी और सकाफती मकामात की बहाली के लिए 11 में से 6 मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं। शहर की एक तारीखी इमारत हॉलमिस्टेड हॉल बिल्डिंग को हसद मुहानी लाइब्रेरी में तब्दील कर दिया गया है। ताहम पक्का किला की इमारत इंतहाई मखदूश हालत में है, जहाँ 600 ख़ानदान बसते हैं जो किसी भी लम्हे बड़े हादसे का शिकार हो सकते हैं। हैदराबाद शहर में बसों के अड्डे ट्रैफिक के मसाइल का सबब बन रहे हैं। सब्ज़ी मंडी की सूरत हाल इंतहाई ख़राब है, जबकि शहर से बाहर बनाई जाने वाली सब्ज़ी मंडी का काम अब तक तातुल का शिकार है। हैदराबाद के शहरियों को अब फिल्टर प्लांट से पानी फराहम किया जा रहा है। ताहम शहर के बाज़ इलाकों जिनमें लियाकत कॉलोनी, नूरानी बस्ती, लतीफ़ाबाद और कासमाबाद में आलूदा पानी फराहम किए जाने की शिकायत आम है। नाज़िम साहब, रिपोर्ट आपने देखी, वो सूरत हाल जो इस वक्त हैदराबाद शहर की है, वहाँ पर क्या हालात हैं। सबसे पहले अगर हम फ्लाईओवर्स की बात करें, फ्लाईओवर्स आपने वहाँ बहुत ज़्यादा बनाए हैं। 2 फ्लाईओवर्स ऐसे हैं जिसकी डिज़ाइनिंग के अगर हवाले से बात की जाए तो वो इतनी बेहतरीन अंदाज में डिज़ाइन नहीं किए गए। क्या आपके मंसूबे होते थे, आप जब ठेका दे रहे हैं किसी को, तो रजिस्टर्ड आपके ठेकेदार थे जिनको आपने ठेके दिए, अप्रूव होते थे आपकी काउंसिल से कि ये मंसूबा हम शुरू करने जा रहे हैं, काउंसिल ने अप्रूव किया और उसके बाद वो शुरू होता था? देखें, एक तो ये है कि जो भी हमारे पास कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहे हैं, ये तमाम वही लोग हैं कि जिन्होंने कराची में या पाकिस्तान भर में फ्लाईओवर्स बनाए हैं। दूसरा ये है कि जो अपना फ्लाईओवर्स हैं उनके डिज़ाइनिंग में कोई ख़राबी नहीं है, बल्कि हमने इसकी मॉनिटरिंग की, इसकी डिज़ाइनिंग के 3 सिस्टम बनाए हुए हैं। एक तो एक कंसल्टेंसी एक कंपनी हमने ली जो कि हमें ये तमाम नक्शे डिज़ाइन कर दे रही है। फिर एक हमने एक और कंसल्टेंट हायर किया जो कंसल्टेंट जो भी डिज़ाइन करके दे रहे हैं वो सीवरेज ये आपके साथ रजिस्टर्ड लोग होते थे, क्योंकि जो आपका फ्लाईओवर है सखी अब्दुल वहाब फ्लाईओवर, वो जिस जगह पे बनाया गया बहुत कंजस्टेड इलाका है जहाँ बनाया गया, उसने ट्रैफिक के बोझ को कम नहीं किया। अगर उसको थोड़ा आगे जाके आप अपने जनरल बस स्टैंड के करीब बनाते तो शायद वो बहुत हद तक ट्रैफिक के लोड को कम करने में आप उससे कामयाब होते। इस वक्त जिस जगह बनाया गया वो उसने ट्रैफिक के लोड को कम नहीं किया, उसको ट्रैफिक के लोड को बेपनाह कम किया है। और वो इतना जो हमारे पास जो कंसल्टेंट है जिन्होंने बनाया है, ये वो लोग
ہیں جو کہ امریکہ میں بھی فلائی اوورز اور اس قسم کے بریجز ڈیزائن کرتے رہے اس کا ہیں. مطلب فنڈز تو اچھے خاصے تھے کیونکہ آپ نے اتنی بڑی کمپنیز کو اگر ہائر کیا تو فنڈز بہت ملے حیدرآباد کو. تو اور یہ کہ یہی بڑا کمال تھا کہ اتنے کنجسٹڈ علاقے میں اور انہوں نے یہ فلائی اوور بنا دیا جس نے وہاں کے لوگوں کو بے پناہ ٹریفک کے مسائل سے ناظم صاحب یہ میں اپنی رائے نہیں دے رہی ہوں کہ وہاں کیوں بنا, وہاں کے لوگوں کی یہ رائے ہے, علاقے کے لوگوں کا کہنا ہے کہ بہت کنجسٹڈ علاقے میں فلائی اوور بنایا گیا جس کی وجہ سے وہ فائدہ نہیں ہوا جو اس کا ہو سکتا تھا. ایک اور فلائی اوور ہے لطیف آباد نمبر 7.5 فلائی اوور, اس کی ایک سائڈ تعمیر ہوئی ہے, دوسری سائڈ ابھی آپریٹو نہیں ہے, لوگوں کے لیے نہیں کھلا. جو بنی ہے وہاں پر بھی 2 جگہ سے آپ نے اس کو کھولا ہوا ہے, مطلب 2 طرفہ وہیں سے ٹریفک جاری ہے, دوسرے سائڈ اس کی آج تک نہیں کھل سکی ہے. یہ اب تک کیوں نہیں مکمل ہو سکا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں جو لطیف آباد کا فلائی اوور ہے اس کے 6 ریمپ ہیں, 6 چڑھنے اور اترنے کی جگہیں ہیں جن میں سے 5 فنکشنل ہیں اور ایک جو ہے وہ ابھی کمپلیٹ ہوا ہے اور نیکسٹ ویک تک ٹریفک کے لیے کھولا جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں سے کچھ دکانوں کو ہٹایا جانا تھا تو وہاں پر کچھ دکاندار لیٹیگیشن میں ہائی کورٹ میں چلے گئے. اس کے بعد ہم نے ٹائم کو سیو کرنے کے لیے ان سے کورٹ کے باہر نیگوسیشن کیے اور ان کو بہتر آفرز کے اوپر راضی کیا. اب آپ نے یہ فلائی اوورز اور سب کچھ سڑکیں بنائی, ان کی تعمیر پہ گئے, لیکن آپ اپنا جنرل بس سٹینڈ شہر سے باہر نہیں لے جا سکے. وہ انتہائی کنجسٹڈ علاقہ ہے جہاں پر آپ کا بس سٹینڈ ہے, شہر کے اندر موجود ہے. وہاں پر شہر سے باہر ایک بس ٹرمینل بننا تھا اور پریویس گورنمنٹ کے وقت میں جو پرانی جو ٹی ایم تھی اس نے اس کو کانٹریکٹ دیا تھا, لیکن وہ ٹھیکیدار جو تھا وہ کوئی اچھا ٹھیکیدار نہیں تھا جس کے لیے مسئلہ یہ ٹھیکیداروں کے ایشو پہ بھی آپ سے بات کریں گے کہ ٹھیکیداروں کی کتنی انوالومنٹ ہوتی ہے, ٹھیکے کن کو دیے جاتے ہیں. لیکن آپ جیسا کہہ رہے ہیں, اب آپ کی گفتگو اور رپورٹ دیکھنے کے بعد اس جگہ تو ہم پہنچ گئے کہ فنڈز کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. بے تحاشا فنڈ ضلع حیدرآباد کو ملے ہیں, چاہے وہ صوبے سے ملے, وفاق سے ملے, پرویز مشرف کی حکومت رہی تب بھی حیدرآباد کو فنڈ بہت ملا. اس کا استعمال اس طرح نہیں دکھتا. پانی کی بے شک فلٹریشن پلانٹس لگے ہیں, نکاسی آپ کا مسئلہ بھی حل کیا گیا, لیکن اس کے باوجود کچھ علاقے ایسے ہیں جو آج بھی نظر انداز ہیں. آپ تشریف لے کر آئیے اور آپ حیدرآباد کے لوگوں سے پوچھیے گا, جو آپ کے نمائندے ابھی یہ بتا رہے تھے, آپ کو اس سے اندازہ ہوا ہوگا کہ حیدرآباد میں کتنا کام ہوا ہے اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ فنڈز ملنا آسان نہیں ہوتا. فنڈ خرچ کرنے سے ناظم صاحب ہماری تو یہ اطلاع ہے کہ 10 ارب روپے کے فنڈز آپ لوگوں کو ملے, حیدرآباد ضلع کو ملے ہیں 10 ارب روپے کے فنڈز. پیرس بنایا جا سکتا ہے 10 ارب میں, آپ اس کو شہر کہیں. ابھی ہم آپ سے مزید بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے حیدرآباد شہر کے لوگ کیا کہتے ہیں ان کی بات سن لیتے ہیں. سنا دیجیے. ترقیاتی کام تو ماشاءاللہ بہت اچھے ہو رہا ہے, کیونکہ پاکستان بنا ہے جب سے کوئی ایسے ترقیاتی کام نہیں جو اب ہو رہا ہے. یہ 10 نمبر کا علاقہ ہے اور یہاں حال میں 1 مہینے سے ایسی پانی آ رہا ہے, اتنا گندا آ رہا ہے, بہت پریشانی ہے, منگا کے پینا پڑتا ہے پانی وغیرہ بھی جو پہلے جمع ہو جاتا تھا تھوڑی سی برساتوں کے اندر, وہ الحمدللہ اب نہیں ہو رہا ہے. ابھی جو شکایت ہے نا وہ ہے پینے کے پانی کی. کچھ گلیوں میں جو نکاسی اب اور مطلب پینے کا پانی اور کچھ لائنیں مل گئی ہیں آپسی میں. سب کچھ ہوا ہے لیکن اس کے لیے جو کریو موجود ہونا چاہیے, جو انتظامیہ وہ وقت پہ اور موقع پہ موجود نہیں ہوتی ہے. لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے وہ یہاں پر چل رہا ہے. حیدرآباد میں لطیف آباد میں جو بھی کام ہو رہا ہے, پانی آبی نکاسی کا ہے, گلیوں میں ہے, صفائی وغیرہ ہے, کچرے وغیرہ کا, جو کچھ بہت اچھا, بہت اچھے طریقے سے ہمارے یہاں پر کام چل رہا ہے. آپ نے بات چیت سنی, اچھا بھی کہا, لوگ اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں. میں بھی یہی کہوں گی کہ کام تو کیا. وہاں کے اگر لوگ کہتے ہیں کہ 50 سال میں اتنا کام نہیں ہوا تو یقیناً آپ نے کام کیا ہو, کیونکہ 10 ارب روپے کا فنڈ بھی شاید اس سے پہلے کسی یہاں کی حکومت کو نہیں ملا ہو, حیدرآباد کی یہ کریڈٹ بھی تو ہمیں جاتا ہے, ہم وہ پیسے لے کر آئے ہیں. وہ لے کر آئے, لیکن وہ لوگوں پہ لگے نظر بھی تو آنے چاہیے نا. ابھی دیکھا آپ نے, ابھی دیکھا فلائی اوورز, ابھی آپ نے فلٹر پلانٹ دیکھے, جبکہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو ابھی آپ ناظم صاحب بے شک آپ نے یہ لگائے, آپ کے گھر کے باہر کی سڑک بارش کے بعد وہ بیٹھ گئی, اس کے نیچے سے جو لائن گزری تھی سیوریج کی وہ صحیح نہیں تھی. اگر ناظم کے اپنے گھر کی باہر کی سڑک بیٹھ جائے گی تو باقی لوگوں کو کیا کہیں؟ میری بات سن لیں. دیکھیں آپ نے جو ابھی جو ڈیولپمنٹ کی جو آپ نے اس اسکیم میں دیکھے ہیں, یہ 4 یا 5 یا 6 منصوبے ہوں گے, جو کہ حیدرآباد میں ہم نے جتنے پروجیکٹ بنائے ہیں ان کی تعداد 1500 ہے نا. تو یہ تمام کا تمام بنانے کے لیے, اور پھر دیکھیں 20 لاکھ لوگوں کا شہر ہے جس میں صرف سیوریج اور واٹر سپلائی کا جو لائنیں بچھی ہوئی ہیں ان کی جو لینتھ ہے سڑکیں کیوں ٹوٹی پھوٹی, کچھ سڑکیں ایسی ہیں, کچھ گلیاں جو آپ نے بنائی وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. ادھر آپ نے بنائی ہیں, ادھر وہ ختم ہونا شروع ہو گئی ہیں. ایسی کچھ سڑکیں بنائی گئی ہیں, آخر ایسا کیوں؟ یہ تمام سب سٹینڈرڈ مٹیریل استعمال ہوا ہے. یہ تمام چیزیں اسی طرح چلتی رہتی ہیں. ناظم صاحب حیدرآباد پہلا شہر ہے جس نے اپنا سڑکوں کی تعمیر کے سامان بنانے کا پلانٹ لگایا. اگر پلانٹ آپ کا اپنا تو کیسے ہو سکتا ہے کہ سڑکوں پہ جو آپ سامان لگا رہے ہیں وہ سب سٹینڈرڈ ہو؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ سب سٹینڈرڈ کی بات نہیں ہے.
बल्कि इन रोडों के ऊपर कई एजेंसीज काम कर रही होती हैं। एक तो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने ये रोड बना दिया, लेकिन इसी रोड के नीचे सुई सदर्न गैस का लाइन गुजर रही होती है। इसी पर हैस्को की और वापडा का सिस्टम भी गुजर रहा होता है। नाजिम साहब, कतई कलामी माफ, इस पे मजीद आपसे बात करेंगे कि क्या सूरत हाल है, कौन कौन लोग बिछाते हैं और कौन कौन लोग तोड़ते हैं। नाजरीन, एक ब्रेक लेने जा रहे हैं, मुख्तसर ब्रेक, और ब्रेक के बाद जिला नाजिम हैदराबाद हमारे साथ हैं।